अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कोह-ए-नूर के स्पेशल एपिसोड के साथ, जिसके अंदर हम आपको किसी न किसी कानूनी शख्सियत से मुतारिफ़ करवाते हैं। लेकिन आज कानून से हट कर थोड़ा एक ऐसी शख्सियत जिसने अपनी फ़ील्ड के अंदर बहुत नाम कमाया, उसके अंदर भी कानून का कहीं ना कहीं दखल आएगा। लेकिन ऐसी एक शख्सियत हैं जिन्होंने जो हमारी बॉडी बिल्डिंग है उसके अंदर एक कह लें कि काफ़ी खिदमात अंजाम दी और काफ़ी अरसे तक जो है वो इस मामले के अंदर रहे। आज भी वो इंटरनेशनल जो वर्ल्ड नेचुरल बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन है उसके प्रेसिडेंट के तौर पे जाने जाते हैं। 100 से ज़ायद मुकाबले करवा चुके हैं और उनकी ऑब्जेक्टिविटी है कि ये जो स्पोर्ट्स है, जो बॉडी बिल्डिंग है, इसके अंदर जो नेचुरल चीज़ है, ड्रग्स से पाक जो है, उस चीज़ को जो है वो एक बरहूती दी जाए, उसको प्रमोट किया जाए, क्योंकि बेशुमार नुकसानात हमने देखे हैं बॉडी बिल्डिंग के अंदर जो ड्रग्स का इस्तेमाल है। तो एक ऑब्जेक्टिव को लेकर पिछले 15 साल से मेरा उनसे तारुफ है और शायद इससे पहले भी वो काम कर रहे हैं। तो कैमरा जब उनकी तरफ जाएगा, जो बॉडी बिल्डिंग के अंदर जानने वाले लोग हैं वो उनको जानते हैं, पहचानते हैं। इंटरनेशनल जिम के नाम पर जो है वो एक जिम भी बना रखी है, उसके अंदर भी लोगों को बहुत नॉमिनल सी प्राइस के अंदर, क्योंकि असल जो मकसदियत है वो स्पोर्ट्स की बरखूती है, उसकी प्रमोशन है, पैसा कमाना नहीं है। तो अपनी एक उम्र जो है इस फील्ड के अंदर गुजार चुके हैं। आज उन्हीं की ज़ुबानी उनकी कहानी सुनते हैं ताकि हमारा जो लॉ है उसको भी देखें कि इस पर कानून क्या है, और हमारे जो यंग लोग हैं जो इस फील्ड के अंदर आते हैं बॉडी बिल्डिंग के अंदर, क्योंकि कौन है जो नहीं चाहता कि उसका जिस्म जो है वो अच्छा नज़र आए, तंदुरुस्त नज़र आए। तो उनको ड्रग्स से पाक रह कर किस तरह से अपने जिस्म को बेहतर करना है, उसके बारे में आज हमारी गुफ्तगू होगी। मोहम्मद इशफाक साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का और आपके टाइम का। मैं तारुफ आपका ब्रीफली करवा चुका हूँ, लेकिन थोड़ा सा नाज़रीन के लिए बताइएगा कि कब से आगाज़ हुआ, कब फील्ड में आए, क्यों आए, थोड़ा हाल हवाल बताएं। सबसे पहले तो भट्ट साहब आपका बड़ा शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया जी बात करने का, जो कि हमें बड़ा कम मिलता है। जी। आपके चैनल का ख़ास तौर पर शुक्रिया। तो चूँकि आपने बहुत सारा तारफ़ करवा दिया, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि मैं 1988 से जो इंटरनेशनल जिम के नाम से गुलशन रावी में जिम चला रहा हूँ। और आपने बता ही दिया है, हमारा जो ऑब्जेक्टेड है कि बहुत ही मुनासिब सी फ़ीस पे ना हम जो है फ़ीस रखी हुई है कि वहाँ पर हर तरह के बच्चे जो हैं वो आएँ और आके अपनी, क्योंकि आजकल फ़ीसें बहुत ज़्यादा हैं, जी। जिम जिस तरह के बन गए हुए हैं, और हमने बड़ी मुनासिब सी फ़ीस में अपना बड़ा अच्छा एक पैकेज दिया हुआ कि हर बच्चा आके कर ले। तो मैं कोई 95-96 से मुकाबले करवा रहा हूँ, ठीक, और 100+ जो है वो मुकाबले करवा रहा हूँ मैं। और पहले एक ही फेडरेशन होती थी और उसमें सब हम लोग इकट्ठे थे, लेकिन कुछ मामला इस तरह के हुए कि फिर हमें थोड़ा सा बाहर निकलना पड़ा। जैसे इस वक्त मैं वर्ल्ड नेचुरल बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन पाकिस्तान का मैं प्रेसिडेंट हूँ और मैं नेचुरल बॉडी बिल्डिंग पाकिस्तान में करवा रहा हूँ, और हमारे अलावा पाकिस्तान में नेचुरल बॉडी बिल्डिंग कोई भी नहीं करवा रही। नाम ले रहे हैं, ठीक, लेकिन वो मुकाबले नेचुरल नहीं करवा रहे। अच्छा, थोड़ा सा ये बताइएगा कि जब आप नेचुरल बॉडी बिल्डिंग कहते हैं तो उससे क्या मुराद है? कि आप उनके कोई टेस्ट करवाते हैं? कोई बंदा अगर ड्रग्स लेकर आ गया है और उसका मुकाबला एक ऐसे कंपेटिटर से है जो ड्रग्स नहीं लेके आया, तो जाहिर है जब आप ड्रग्स लेते हैं तो उसके अंदर बॉडी आपकी ज़्यादा खुल के सामने आती है, उसके अपने वक्ती फ़ायदे भी हैं, तो कंपटीशन तो वो जीतता है। तो इस चीज़ को आप ज़ायल करने के लिए कि फाउल ना हो स्पोर्ट्स के अंदर, वो क्या करते हैं आप? हाँ, हम ये करते हैं कि हम मुकाबले के ऊपर जी जो लड़के हमारे चैम्पियन होते हैं, गोल्ड, सिल्वर और ब्राउन, ठीक, हम उन तमाम के यूरिन टेस्ट ले लेते हैं। अच्छा, बिफोर कंपटीशन? नहीं, मुकाबले के फ़ौरन बाद। अच्छा, जो विनर होते हैं उनको हमने वहीं पे, हमारी टीम बैठी होती है, ठीक, जो उनको यूरिन सैंपल लेती है, और वो हम अपने अमेरिका में जो हमारी वर्ल्ड बॉडी है हम उनको यूरिन भेजते हैं, ठीक। वो फिर जब उनकी रिपोर्ट्स आती हैं तो फिर हम अनाउंस करते हैं। उसमें अक्सर हमेशा हमारे हर मुकाबले पे लड़के पकड़े जा रहे हैं, क्योंकि अभी भी लोग बहुत सारे सीरियस नहीं हैं, लेकिन अब चूँकि मैं 3 साल से कर रहा हूँ, अब लोग सीरियस हो रहे हैं। अब उनको पता चल गया है कि ये टेस्ट लेते हैं और लड़के पकड़े जाते हैं। हमारे मिस्टर पाकिस्तान भी, मिस्टर लाहौर भी और मिस्टर पंजाब पकड़े गए हैं। और जो पकड़ा जाता है, जो सेकंड होता है, अगर वो क्लियर है तो फिर हम उसको इनाम दे देते हैं। अगर वो दोनों पकड़े गए तो थर्ड का भी हमने लिया हुआ है, अगर वो क्लियर निकल आया तो हम उसको इनाम दे देते हैं। इसके अलावा ये यूरिन टेस्ट के अलावा जो कि हम अमेरिका से करवाते हैं, एबल लेबॉर्ट्री से, ठीक, और हम एक पॉलीग्राफ टेस्ट करवा रहे हैं।
ओके। पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी से हम अपने तमाम विनर्स के पॉलीग्राफ टेस्ट कराते हैं, जो कि हमारे पाकिस्तान के जितने भी हमारे पाकिस्तान के अदारे हैं वो अपने मुख्तलिफ मामलात के जो टेस्ट हैं पॉलीग्राफ वो वहाँ से करवाते हैं। हम अपने खिलाड़ियों के, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम है कि यहाँ पॉलीग्राफ टेस्ट हो रहे हैं। ठीक ठीक। अच्छा इशफाक साहब ये बताएं कि कैसे इंटरेक्शन हुआ इंटरनेशनल जो नेचुरल बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन है उनसे, आप ताकुब में थे या आपकी सोच थी, एक कोइंसिडेंस हो गया, किस तरह से उनसे रब्ता हुआ? क्योंकि ज़ाहिर है माशाल्लाह प्रेसिडेंट है पाकिस्तान के और वो रिकग्नाइज़ भी आपको करते हैं। पाकिस्तान में तो उस तरह से नहीं रिकग्नाइज़ हुए, लेकिन इंटरनेशनल आपको बॉडी एक रिकग्नाइज़ करती है, तो किस तरह से उनसे इंटरेक्शन हुआ? इंटरेक्शन ये है कि भट्ट साहब जो है ना बहुत ज़्यादती हो रही है हमारी बॉडी बिल्डिंग में, बल्कि अब तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की कोई ऐसी स्पोर्ट्स नहीं है, मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से बात कर रहा हूँ, कि जहाँ पर स्टीरॉयड नहीं यूज़ हो रहे। ओके। और ये बहुत हार्मफुल है, बहुत नुकसान हो रहा है बच्चों को, आए दिन डेथें हो रही हैं, और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं ऑल ऑफ द वर्ल्ड ये प्रॉब्लम है। ये इस चीज़ को रिकग्नाइज कर। जी बिल्कुल। तो फिर उनसे मुलाकात कैसे हुई आपकी, जो इंटरनेशनल बॉडी है उससे कैसे आपका? वो इस तरह के भट्ट साहब, क्योंकि आपको बताया कि मैं 1988 से जिम चला रहा हूँ, मेरे पास मुख्तलिफ लोग आते थे जो बताते थे कि जी हमारे यहाँ पर बड़ा नुकसान हुआ, मैंने ये स्टीरॉयड यूज़ किया, मुझे ये नुकसान हुआ, ये हुआ। जब बात डरथों पर चली गई तो मैं काफ़ी सालों से सोच रहा था कि मैं कोशिश में लगा हुआ था कि मैं नेचुरल बॉडी बिल्डिंग की तरफ आऊँ। फिर मेरा रब्ता वर्ल्ड नेचुरल बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन जो है इनसे रब्ता हुआ। हमारे जो प्रेसिडेंट है बॉब बेल, ये हमारे वर्ल्ड के प्रेसिडेंट हैं अमेरिका कैलिफोर्निया में। मेरा फिर इनसे रब्ता हुआ, वो बड़े खुश हुए, मैंने उनको बताया अपना सारा कुछ, तो उन्होंने फिर मुझे अपना सारा सिस्टम बताया, तो फिर मैंने उनको अफिलिएट मैंने ले लिया। अच्छा ये बताएं कि आपका इसके अंदर नुकसानात क्या हैं? दूसरी साइड पे जो उनका पॉइंट है वो कहते हैं यार इससे ताकत आती है, इसको ज़ाइल भी किया जा सकता है, कोई इतना मसला नहीं है। लेकिन हमने सुना कि इस तरह से बॉडी बिल्डर जो है वो एक रात पहले डेथ हो गई, 2 रात पहले खुदा ना खास्ता जो लड़े थे बॉडी बिल्डिंग का कंपटीशन, वो ड्रग्स की वजह से कोई इफेक्ट आ गया, कोई लोग उससे हैंडीकैप हो गए, कोई मसाइल आ गए, कईयों को अपाहिज हो गए। तो इस तरह के भी हमें केसेस मिले, तो वो क्या वजह है, क्या उसके अंदर नुकसानात पॉसिबल हैं? बरसम नुकसान एक नहीं है, इसकी बड़ी लंबी तफसील है। ठीक, अगर आप चीता किसी को हाई ब्लड प्रेशर हो गया, किसी को शुगर हो गई, किसी को दिल का मर्ज हो गया, किसी का किडनी फेलियर हो गया, ये बहुत सारे मामला हैं, इसके बड़ी लंबी तफसील है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि एक यंग बच्चा जो इसका टेस्टोस्टेरोन लेवल पहले ही बहुत हाई है, ठीक, क्योंकि हमारे यहाँ पर कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि उनको चीज़ की तरतीब की जाए, उनको तरबियत दी जाए। वो क्या करते हैं कि एक बच्चे में पहले टेस्टोस्टेरोन बहुत ज़्यादा, उसको टेस्टोस्टेरोन के टीके लगा रहे हैं। ठीक। जैसे एक शुगर का पेशेंट है, उसको इंसुलिन तब लगेगी जब उसको डॉक्टर रिकमेंड करेगा। अब यहाँ पर एक 20-22 साल का बच्चा या 18 साल का बच्चा वो जाके टेस्टोस्टेरोन, डेकाड्यूराबिन, इस तरह के बहुत सारी ड्रग्स हैं जो स्टीरॉयड है, वो जाके यूज़ हो रहा है। अच्छा, उसका भी कसूर नहीं है, कसूर है हमारे उस कोच का। वो सिर्फ अपने चंद पैसे कमाने की खातिर वो लोगों की जिंदगियों के साथ खेल रहे हैं। अच्छा, बच्चे का कसूर नहीं है, क्योंकि बच्चे को तो पता ही नहीं है, वो तो लेमैन है, वो तो जिम में है। उसने देखा कि यार एक लड़का बड़ा अच्छा है, बड़ा तगड़ा है, वो कहता सर मुझे भी इस तरह करें, मुझे बड़ा शौक है। वो कहता ठीक है लाओ इतने पैसे, तो फिर ऐसे तो नहीं होगा कि तुम ये नेचुरल डाइट खाओ, क्योंकि उसके लिए उसका नेचुरल पोटेंशियल जो है उसको कम से कम 5-7 साल जो है ना वो अपने नेचुरल पोटेंशियल के साथ खेलना चाहिए, कि उसका निकले बाहर, वहाँ से चैंपियन निकलता है। बिल्कुल, ऑल ऑफ द वर्ल्ड इस तरह ही होता है। अच्छा, ये हकीकत है कि इसके अंदर ड्रग्स और स्टीरॉयड की वजह से लोगों की मौत भी हुई है, स्पोर्ट्स जो है वो उनकी डेथ हो गई। जी भट्ट साहब बिल्कुल, आए दिन मेरा एक पेज है जो हमने एक नेचुरल बॉडी बिल्डिंग का हमने बनाया हुआ है, उसके ऊपर मैं आए दिन कोई ना कोई पूरे वर्ल्ड से कोई रिपोर्ट आती है कि जी फलां बंदा मुकाबले से पहले फौत हो गया, या स्टेज के ऊपर फौत हो गया, या स्टेज के फ़ौरन बाद फौत हो गया। स्टेज के बाद ऊपर। अच्छा, ये जो इंटरनेशनली भी बताइएगा, और पाकिस्तान के अंदर क्या कानूनी तौर पे इस पर कार्रवाई नहीं होती? कोई इस तरह से चली जाती है बात, पता ही नहीं चलता? सर जो अदारे, मैं तो एक प्राइवेटली तौर के ऊपर जो है वो वर्ल्ड नेचुरल बॉडी बिल्डिंग करवा रहा हूँ ना। जी। अपनी पत्नी मेरी कितनी एफर्ट है, कितनी मैं कोशिश करता हूँ, इसके लिए बड़ा पैसा चाहिए। तो हमारे साथ बहुत सारे जो मुखय्यर लोग हैं वो हमारा साथ देते हैं, जो वो देखते हैं कि ये एक अच्छा काम कर रहे हैं, फिर लोग हमारे साथ जुड़ते हैं और वो हमारे लिए करते हैं।
پاکستان میں اتنا سپورٹس کے اوپر اتنا پیسہ لگایا جا رہا ہے لیکن اس کے اوپر کچھ نہیں کیا جا رہا. اچھا, ہمیں آج تک کسی نے نہیں کہا کہ آپ ایک اچھا کام کر رہے ہیں, آپ ہمیں بتائیں. اچھا اشفاق صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ ابھی تک جو نیچرل باڈی بلڈنگ کا ایک آپ علم بلند کیے ہوئے ہیں, اس کے اندر انٹرنیشنلی آپ نے کیا کوئی مقابلے, کوئی ہمارے گئے ہیں پارٹیسپینٹ, کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اس کی اتنی پذیرہ ہی نہیں ہے, کوئی انٹرنیشنل کوئی اس کے کمپٹیشنز بھی نہیں ہوتے, یہ بات ٹھیک ہے؟ جی بالکل نہیں ٹھیک. آپ یقین کریں کہ جب میں باہر جاتا ہوں ٹیم لے کے, وہاں پر لوگ کہتے ہیں جی نہیں جی وہ صرف اسٹری رائڈ والے جو مقابلے ہیں وہ لوگ دیکھنے آتے ہیں. آپ یقین کریں میں دبئی گیا, میں امریکہ گیا, میں انگلینڈ گیا 5 دفعہ, ان کے ہال جو ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں, لوگ ٹکٹ لے کے مقابلہ دیکھنے آتے ہیں. یہاں پر ابھی بھی ہمارے بہت سارے کنسیپٹ جیسے بہت ساری چیزوں میں کلیئر نہیں ہے, یہاں نہیں ہے. سب سے پہلے ہمارا ٹور تھا دبئی کا, وہاں پر میرا ایک کھلاڑی وہ گولڈ ہوا, دوسرا کھلاڑی سلور ہوا اور تیسرا کھلاڑی براؤن ہوا. 3 میڈل ہمارے پہلے ایک ہی مقابلے میں ہمارے 3 میڈل تھے دبئی میں. ٹھیک انٹرنیشنل وہ ایونٹ تھا جس میں ہمیں انہوں نے دعوت دی تھی, ہم گئے. اس کے بعد پھر یو کے میں جو میں 5 دفعہ گیا ہوں تو وہاں پر ہمارے ہر دفعہ لڑکے جو ہیں وہ ٹاپ 5 میں آتے ہیں. 2 براؤن میڈل الحمدللہ ہم نے وہاں سے بھی لیے ہیں. اور امریکہ کی جو ورلڈ چیمپئن شپ تھی اس میں ہمارا جو کھلاڑی تھا وہ ٹاپ 6 میں آیا تھا, میڈل میں نہیں آیا. لیکن ظاہر ہے آگے جیسے لیکن یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے کہ نیچرل میں بھی جس طرح لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں نیچرل ہوتی, یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے. یہ ان استادوں کا پھیلایا ہوا ہے جن کو باڈی بلڈنگ کے بارے میں علم نہیں ہے. اچھا یہ اشفاق صاحب بتائیں کہ یہ جو آپ کو انٹرنیشنلی آپ نے جو مقابلے کیے ہیں اس کے اوپر جو کسی نے اگر پلیئر نے کوئی جانا ہو تو کیا آپ ان کو کوئی آرگنائزیشن فنڈ کرتی ہے, وہ خود کرتے ہیں, آپ کرتے ہیں, کس طرح سے چلتا ہے؟ کیونکہ انٹرنیشنل تو مقابلے بڑے مہنگے ہیں, ادھر آنا جانا ٹکٹس وغیرہ, تو کس طرح سے معاملہ چلتا ہے؟ بٹ صاحب یہ اس کا جو ہے نا ہم ان کو پلیٹ فارم مہیا کرتے ہیں. ہم ان کے جو معاملات ہیں وہ خود دیکھ کے ان کا سب کچھ آپ خود پروسیس کرتے ہیں, لیکن خرچ جو ہے وہ ہمارا پلیئر جائے, ہماری ایسوسیشن کا بندہ جائے, وہ خود کرتے ہیں. کیونکہ ہم جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں تو کبھی 1 روپیہ نہیں ملا, کبھی انہوں نے میں پوچھ لی تو دیں گے کیا وہ. تو یہ اس طرح پھر جو کھلاڑی جاتا ہے وہ اپنا خرچ کرتا ہے, جو ہمارا آفیشیل جاتا ہے وہ خود خرچ کرتا ہے. ناظرین آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے جو ہے وہ اشفاق صاحب جو ہے وہ اپنے بلبوتے کے اوپر وہ جو کھلاڑی ہیں وہ اون دیئر اون اس معاملے کو کرتے ہیں. یہاں پر میں اپنے حکام اعلیٰ سے جو کنسرنڈ سپورٹس کے افسران ہیں ان سے میں التجا کرنا چاہوں گا کہ لازمی اس ایریا کو دیکھیں اور ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے نیچرل باڈی بلڈنگ کو, جس کے اندر ان کو کچھ مراد دی جا سکے, ان کے جو ایکسپنس ہیں اس کی مد کے اندر ان کو کچھ دیا جا سکے, تاکہ یہ جو ہے وہ ایک نیچرل چیز کی طرف ہم اس کو اپریشیٹ کریں, نہ کہ جو ڈرگس کے معاملات ہیں ان کی طرف. اچھا اشفاق صاحب میں آگے بڑھوں گا اور یہ بتائیں کہ کیا لوکل لیول کے اوپر بھی آپ کوئی کمپٹیشن اس کے اندر ہولڈ کرواتے ہیں, وہ بھی کوئی معاملہ چلتے ہیں, صرف انٹرنیشنلی چلتے ہیں؟ نہیں بھٹ صاحب, کیونکہ میں پچھلے 3 سال سے ورلڈ نیچرل باڈی بلڈنگ فیڈریشن مقابلے کروا رہی ہے. ہمارے سال میں 2 مقابلے ہوتے ہیں. فروری میں ہمارا مسٹر لاہور اور مسٹر پنجاب, اور اگست کے مہینے میں جو ہے مسٹر پاکستان اور اولمپیا پاکستان. یہ نیچرل جو ہوتا ہے یہ ہم ہر سال ہمارے 2 مقابلے ہوتے ہیں. ابھی بھی ہمارا 17 اگست کو مسٹر پاکستان اولمپیا پاکستان کا مقابلہ ہونے جا رہا ہے سپیریئر یونیورسٹی میں 17 اگست کو. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ کو لوکل لیول پر آپ ابھی سنا ہے کہ آپ نے 10 لاکھ روپے انعام رکھا ہوا ہے, تو وہ کس طرح سے آپ مینیج کرتے ہیں اور کہاں پہ ایونٹ کو ہیلڈ کروانے کے لیے ظاہر ہے وہاں پر کچھ آپ کو یونیورسٹیز بھی چاہیے, کوئی ہالز چاہیے, وہ کس طرح سے چلتا ہے معاملہ؟ پہلی بات تو میں بڑا سا بتاؤں, بڑا شکریہ آپ کا کہ ہمیں نا میں تمام یونیورسٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لاہور کی شاید کوئی یونیورسٹی جہاں میں نے مقابلے نہیں کروائے. ٹھیک ہے. اور ابھی جو آپ نے بتایا کہ 10 لاکھ روپے, یہ بھی ہمیں ایک اسپانسر ملا ہے, تو یہ ایک بڑی اچھی لہر جو ہے وہ گئی ہے ہمارے جو نیچرل پلیئر ہیں, کیونکہ نیچرل میں جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے کوئی خرچ بہت زیادہ ہے. تو اس لیے پھر جو ہے نا اب لڑکوں میں کافی جوش ہے, وہ لگے ہوئے ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ انہی لڑکوں میں سے جو ان میں لڑکے جیتیں گے یہ پھر ہمارا آئندہ آنے والا جو ورلڈ ٹور ہوگا اس میں حصہ لیں گے. اچھا یہ بتائیں کہ ڈرگس کو کرٹیل کرنے کے لیے کوئی قانون ہونا چاہیے, آپ سمجھتے ہیں کوئی اس کے اندر کبھی ہوا ہے؟ کیونکہ اکثر دیکھا ہے کہ لوگ خدا نہ سے ڈرگس لیتے لیتے ان کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے, کہ جو باڈی بلڈنگ ہو, ویٹ لفٹنگ ہو, کوئی بھی کمپٹیشن ہو, اس کے اندر نقصانات بھی اس کے ہوتے ہیں. تو کیا کوئی سزائیں ہوئی ہیں, کوئی FIR کٹی ہیں,
کوئی گورنمنٹ نے اقدام کیا، یہ بات ایک خبر کی حد تک ہوتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے؟ بالکل بار صاحب، خبر کی حد تک ہے، اور چند دن آپ کو پتہ ہے کہ 1-2 دن کے بعد کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا کیا ہوا ہے، اور یہ نقصان ہو رہا ہے اور یہ مسلسل ہو رہا ہے. اس کا سب سے بڑا ذمہ دار ہمارا کوچ ہے. ہمارا جو کوچ ہے وہ ذمہ دار ہے. بچہ جو آیا جم میں وہ تو کسی کو دیکھ کے آیا، کسی ہیرو کو یا کسی باڈی بلڈر کو. اس کو کیا پتہ ہے کہ وہاں پر جو کوچ بیٹھا ہے وہ اپنے چند پیسے کمانے کی خاطر. ہمارے یہاں پر بڑے بڑے اچھے ہمارے باڈی بلڈر جو بڑے نامور باڈی بلڈر ہیں، ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی نیچرل باڈی بلڈ نہیں ہو سکتی. اور میں حیران ہوں کہ وہ اس طرح کی بات کیوں کرتے ہیں. ان کو نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے خود کتنے سال ان نیچرل باڈی بلڈنگ کی ان کے استادوں نے کی. اب میں یہاں نام لینے لگوں تو بہت سارے نام ہیں، اور یقین کریں کہ ابھی تک بھی وہ اس طرح کی مخالفت کرتے ہیں نیچرل باڈی بلڈنگ کی. ابھی تک بھی ان کو اس چیز کا بڑا پرابلم ہے ہم سے کہ یہ نیچر والے کہاں سے آ گئے. وہ مجھے کہتے ہیں کہ سر آپ ہمارا کو کام بند کروانے ہیں. اچھا، جو یہ ڈرگ بیچتے ہیں. ٹھیک. میں ان کو کہتا ہوں خدا کے بندو، یہ ہے ہی، آپ تو کام ہی 2 نمبر کر رہے ہیں، آپ کو یہ کام کرنا ہی نہیں چاہیے. اچھا، یہ بتائیں آپ کے یہ جو نقصانات ہیں اس کے اوپر کوئی حکومتی سطح کے اوپر کبھی کوئی ایکشن ہوا؟ خبریں تو ہم نے بہت دیکھی، کوئی ایکشن آپ کے نزدیک جو نہیں ہوا؟ نہیں بر صاحب، بالکل نہیں. میں بڑی صاف بات کروں گا، کوئی نہیں ہے اس طرف، کسی کا دھیان نہیں ہے. اور یقین کریں ہمارے جو ینگ بچے ہیں ان کا بہت نقصان ہو رہا ہے. حکومت کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. جو حکومت کے ساتھ مل کے لوگ کام کرنے والے ہیں ان اداروں میں، اسپورٹس میں، وہ خود اس میں ملوث ہے. میں بہت ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. اچھا اشفاق صاحب، کوچ کی ٹریننگ کا بھی ایک فقدان ہے. ہمارے ویٹ لفٹنگ کے کوچ تھے محمد اظہر صاحب، ابھی بھی ماشاءاللہ وہ جو ہے وہ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں کچھ بھی چیز ہو. ان کی ہم نے ریسرچ بہت دیکھی. محمد اظہر صاحب آپ جانتے ہوں گے، بڑا ان کا نام ہے. تو وہ اس لیول کے بندوں کو ہم نے ضائع کر دیا. وہ ان کو اس طرح سے اپریشیٹ نہیں کیا گیا، ان کی بات کوئی نہیں سنی. کوئی سیاست کے نظر ہو گئے، پسندیدہ منظور نظر، اس طرح کی چیزیں چلتی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کوچ کی ٹریننگ کے اوپر کم از کم گورنمنٹ کو جو ہے وہ ہاتھ رکھنا چاہیے؟ کیونکہ کوچ ایک ماں کی طرح ہوتا ہے. اگر ماں تربیت یافتہ ہے تو وہ پوری فیملی کو ٹرینڈ کرے گی. اسی طرح سے ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں نا، اگر ہمارا کوچ، جیسے آپ نے نظر صاحب کی بات کی، اتنے نامور آدمی اور اتنی ان کی ریسرچ، میں تو ان کا بہت بڑا مداح ہوں. جی ہم تو ان کے بچے ہیں اور ہم نے بڑا ان سے سیکھا ہے. دیکھیں، میں نے ابھی لاسٹ ٹائم جب میں یو کے گیا تو وہاں کا ایک جو کوچ تھا جوش، میں نے اس سے بات کی. میں نے کہا یار ہم نے آپ سے کوئی جو ہے نا کوچنگ لینی ہے، کچھ لڑکوں کو آپ کے ساتھ ہم نے فٹ کرنا ہے. اس نے مجھ سے کہا جی میں آپ سے، کیونکہ آپ نے مجھے کہا ہے میں 300 پاؤنڈ لیتا ہوں منتھ کے، میں آپ سے 200 پاؤنڈ لوں گا. ٹھیک. اب ہمارے کوچ کو یہ خیال کرنا چاہیے، اگر جوش وہاں پر 300 پاؤنڈ مہینے کے لے رہا ہے، اگر آپ نیچرل تھریڈ کی آپ نہ ڈرگ دیں اس کو، جو ڈرگ سے پیسے کمانے ہیں، آپ اس کی نیچرل جو ہے وہ باڈی بلڈنگ کروا کے ادھر سے پیسے کما لے کوچنگ کر کے. ٹھیک. تو بچہ بھی بچ جائے گا، آپ کا بھی، آپ کی جیب بھر جائے گی، جو آپ کا مقصد ہے وہ پورا ہو گیا. تو آپ اس کو چھوڑ کے اس طرف آئیں، ان سے کوچنگ کی فیس لیں. بالکل، جو افورڈ کر سکتے ان کو کروائیں ٹریننگ. ٹھیک. گورنمنٹ سطح پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کوچنگ کو جو ہے وہ ٹرینڈ کرنا چاہیے، معاملات کو بہتر کرنا چاہیے؟ جی بالکل، گورنمنٹ کا اس طرف کوئی دھیان نہیں ہے. ٹھیک. وہ اس چیز کو نہیں سمجھ رہے. جبکہ آج پوری دنیا میں جتنی بھی سپورٹس ہے ویٹ ٹریننگ کے بغیر بھر صاحب نہیں ہے. ٹھیک. لیک آف ایجوکیشن کی وجہ سے ہی ہماری تمام سپورٹس میں ڈرگ یوز ہو رہا ہے. اچھا یہ بتائیں اشفاق صاحب، ڈیتھ کے کیسز بھی ہم نے دیکھے، لیکن کیا اس طرح کے بھی معاملات ہیں کہ لوگوں کو کوئی خدا نخواستہ کوئی ایسی لاحق بیماری لگ جاتی ہے، کوئی پرابلم ہو جاتی ہے، وہ بھی ڈرگس کے استعمال سے؟ کیونکہ باڈی بلڈنگ کے اندر تو بہت زیادہ ہیں، وہ بھی بیماریاں آپ کے کوئی خدا نخواستہ کیسز کو سامنے؟ جی بالکل، ہمارے پاکستان میں بہت سارے کیسز ہوئے ہیں. کسی کو کڈنی کا پرابلم ہو گیا، کسی کو بلڈ پریشر ہو گیا، کسی کو شوگر ہو گئی ہے، کسی کو لوگوں کو جی بڑے مسائل پیدا ہوئے ہیں. جیسے میں نے بتایا کہ میرے پاس، کیونکہ میں 1988 سے جم چلا رہا ہوں اور میں شروع سے ہی اس چیز کے خلاف تھا، میں کیوں اس طرف آیا ہوں. ٹھیک ہے. لیکن وہ کیا ہے کہ یہاں پر خیال ہی کوئی نہیں اس چیز کا. کسی کا کوئی خیال نہیں ہے. بالکل ٹھیک. ان کو بچنا چاہیے، اپنے بچوں کا پیچھا کرنا چاہیے کہ ہمارا بچہ جو ہے، والدین کے اوپر بھی یہ بڑی ذمہ داری ہے. بالکل ٹھیک. کہ وہ جموں میں جائیں جہاں جم ہمارا بچہ جا رہا ہے، وہاں کو ڈرگ تو نہیں یوز کروا رہا. یہ بہت ضروری ہے. اچھا یہ بتائیں کہ انٹرنیشنل جو ایک ویو چلی ہے اس کے اندر بھی وہ سپورٹیو ہیں آپ کو؟ وہ اس کے اندر کوئی آپ کو مٹیریل پرووائڈ کرتے ہیں، کوئی اس طرح کی کوچنگ دیتے ہیں یا کوئی آپ کو گائیڈ لائن دیتے ہیں؟ کس طرح سے وہ آپ کو سپورٹیو ہیں؟ جی ہمیں انہوں نے مکمل ہدایت دی ہوئی ہے.
ہمیں انہوں نے ڈرگ بتائے ہوئے ہیں کہ یہ بین ڈرگ ہیں، جس کی اکثر ہم اپنے مختلف پیجز کے اوپر اس کو لگاتے ہیں کہ یہ والے جو ہے آپ نے ڈرگ نہیں یوز کرنے. تمام سپلیمنٹ جو ہیں، اب میں تھوڑا سا یہاں پہ بتا دوں ٹیکنیکل بات، جتنے بھی فوڈ سپلیمنٹ ہیں وہ نیچرل باڈی بلڈنگ میں یوز ہو سکتے ہیں، وہ ممنوع نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک، وہ کر سکتے ہیں لوگ. بالکل ٹھیک. جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اشفاق صاحب نے اپنے ایک موٹیو کے ذریعے معاملات کو بہتر کیا، اور پاکستان کے اندر نیچرل جو باڈی بلڈنگ ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے آج بھی وہ کوشاں ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو جو قدرتی ایک چیز ہے اس کی طرف لائیں، اور جو ڈرگز اور جو اسٹیرائڈس ہیں ان سے ان کو چھٹکارا حاصل کریں اور اس سے وہ بچیں، کیونکہ اس کے بے شمار نقصانات ہیں. بے شمار ہم واقعات دیکھ چکے ہیں جس کے اندر لوگ اپنی جان سے جو ہے وہ ہاتھ گوا بیٹھے ہیں. امید ہے ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلے ولاگ میں اگلے پوڈ کاسٹ کے ساتھ کسی نئی شخصیت کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.